جی گرداور صاحب تے حاجی طاہر صاحب اندر تشریف لیاؤ. Thank you.
چوہدری محمد منشاء خان صاحب شاہین سیون سٹار کلب جہلم انہوں نے جوگ نے چھ منٹ ایک ساؤت سوا چودہ پھیرے مارے جی پنجالی بنن گئے جناب لالا محمد سلیم مرحوم والا انہوں نے صاحب لا دے انہوں نے بعد غلام شبیر بٹی صاحب حضور کو خطبہ دے لے اپنی جوگ تیار رکھو جی انہوں نے بعد چوہدری تالے منی مرحوم چتن قریشی بشات علی صاحب چنگ کالے قریشی بشات علی صاحب کی طرفوں بھائی پگ وصول کرو ساڑھے آئے دے میلے دے موسم مہمان زمیندار جناب چوہدری محمد شہباز صاحب ٹال کا تشریف لائے جی جی آئے سب بسم اللہ ویلکم کریں